It's brought to you by allaboutmqm.org, the MQM's knowledge base. साहब M&A हैं, आप MQM को रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहाँ पे, और आप ही के साथ तशरीफ रखते हैं जनाब शाही सैयद साहब, आप प्रेसिडेंट हैं ANP के सिंध में. अस्सलाम वालेकुम सर, एंड थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस. वसीम साहब, अगर मैं गुफ्तगू का सिलसिला आप ही से शुरू करूँ, मैंने आपसे हमारे व्यूअर्स भी जानते हैं कि 1979 का सिस्टम वर्सेस 2001 का सिस्टम, आपकी क्या राय है, आपकी पार्टी का क्या मुद्दा है इस हवाले से? देखिए, अगर आप कंपेयर करते हैं दोनों सिस्टम्स को, तो अगर हम 2001 से शुरू करें और उस अरसे तक जो सिस्टम माजी में रहे हैं पाकिस्तान बनने के बाद, उन्होंने क्या डिलीवर किया, अगर जर्नली आप उसको देख लें. सिर्फ मैं टेक्निकलिटीज में नहीं जाता, कानून में भी नहीं जाता मैं. सिंध सूबे को ले लें, उस निज़ाम ने सूबे सिंध को या पाकिस्तान के दूसरे जो सूबे हैं उनको क्या दिया. म्यूनसिपैलिटी के हवाले से देख लें, सर्विसेज के हवाले से देख लें, डेवलपमेंट कहाँ तक हुई. मैं फिर मिसाल दूंगा कराची शहर की. अगर मैं कराची शहर को देखूं 2001 से पहले, जब काम शुरू नहीं हुए थे, ना कोई इंटरेस्टेड था कि इस शहर में या इस सूबे में ही. अगर मैं दूसरे अजला की बात करूं, लाड़काना का जिक्र कर लेता हूं मैं. इसी निज़ाम ने लाड़काना को क्या दिया, दादू को क्या दिया, हैदराबाद को क्या दिया था. बुरा हाल था. आज जब इस निज़ाम की जो इम्प्लीमेंटेशन हुई हैं और एक तस्वीर सामने आई है कराची की, पैसा यूटिलाइज हुआ है, सही तरीके से यूटिलाइज हुआ है और आवाम को वो फैसिलिटीज प्रोवाइड की गई हैं इसी निज़ाम के तहत. मैं ये नहीं कहता जैसे कि आपने CM साहब का जिक्र किया है, कायम अली शाह साहब का, कि ना 2079 ना 2001, हमें आगे जाना है. हम भी यही कह रहे हैं, हमें आगे जाना चाहिए. पीछे के निज़ाम जो है, और अगर करप्शन की बात करते हैं कोई कि ये निज़ाम करप्ट है, तो ये मैं नहीं यकीन करता इस बात पे. निज़ाम नहीं करप्ट होता, जो इंसान काम कर रहा होता है वो करप्ट होता है. इसी निज़ाम ने आपको कराची दिया. लेकिन आपको ड्रॉबैक्स क्या नजर आते हैं वसीम साहब? पोलिटिकल डिबेट अगर हम बात करें, 1979 का जो सिस्टम है उसको अगर हम देखें तो अनफॉर्चुनेटली एक ऐसे टाइम पीरियड में ये इम्प्लीमेंट हुआ था जब किसी भी जमहूरी गवर्नमेंट को कोई टर्म कंप्लीट नहीं करने दिया जा रहा था. तो उसकी वजह से भी तो ड्रॉबैक्स हो सकते हैं, या आप फिर भी सिस्टम को और निज़ाम को गलत कहेंगे? मैं निज़ाम को इनफेक्टिव कहेंगे? नहीं, इनफेक्टिव नहीं कहूंगा मैं. वो विल नहीं थी. पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स की मिसाल मौजूद है, पॉलिटिकल पार्टीज की मिसालें मौजूद हैं जो कभी इंटरेस्टेड नहीं रहे हैं लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन कराने में, नहीं कराए गए. ये वजह नहीं है. वजह है असल पावर डिवॉल्व करना. देखिए, दुनिया जमाना तरक्की कर रहा है, अब पावर जो है वो डिवॉल्व होने चाहिए, नीचे जाने चाहिए. हमारे यहाँ प्रैक्टिस ये है कि सेंट्रलाइज रखें, जैसे ऑटोनॉमी हम लोग भी चीख रहे हैं और दूसरे सियासी जमातें भी चीख रही हैं कि सूबाई खुद मुख्तारी देनी चाहिए. होना तो ये चाहिए था कि पहले सूबाई खुद मुख्तारी दी जाती, उसके बाद मजीद पावर डिवॉल्व की जाती नीचे. मगर ठीक है, ये वाला सिस्टम सामने आया है, इसमें पावर्स नीचे गए हैं. हमारे जो वो माइंड सेट के लोग हैं इस मुल्क के, जो फ्यूडल मेंटालिटी रखते हैं, जो चाहते हैं पावर मेरे हाथ में रहे, सिर्फ नीचे ना जाए, वो जरूर इसको अपोज करेंगे इस सिस्टम को. क्यों? उनकी जो एक मिथ बनी हुई है, उनकी जो एक माइंडसेट है, माइंडसेट भी उनकी वो बनी हुई है, एक क्या कहते हैं दुनिया है वहाँ उनकी. उनके बगैर परिंदा पर नहीं मार सकता, वो उसी सिस्टम को रखना चाहते हैं. हम चाहते हैं कि नीचे के लोग भी इन्वॉल्व हों इस सिस्टम में और उनको पावर्स मिले, वो अपने इलाके से इलेक्शन लड़ें और उनकी खिदमत कर सकें. हम सिस्टम को ब्रेक करना चाहते हैं, हम स्टेटस को खत्म करना चाहते हैं. सिंह साहब, आपने मेंशन किया कि 2 ड्राफ्ट ऑलरेडी MQM पेश कर चुकी है लोकल गवर्नमेंट के हवाले से, उसके सिस्टम के हवाले से. उसमें क्या आप लोगों ने अपनी रिकमेंडेशंस दी हैं? सेलिएंट फीचर्स मुझे बताइएगा. ज्यादातर तो हमने लैंड कंट्रोल के हवाले से बात की है कि लैंड कंट्रोल जो है वो सिटी गवर्नमेंट के पास होना चाहिए. और उसके बाद फिर पुलिस का सिस्टम भी हमने उसमें मेंशन किया है कि पुलिस भी जब SLGO कहता है कि लॉ एंड ऑर्डर की जिम्मेदारी नाज़िम की होती है, तो फिर उस सिटी की पुलिस भी उसके अंडर में होनी चाहिए. और मजीद इसका एक जो केडर है वो भी रजिस्टर
ہونا چاہیے, نیا بننا چاہیے کیڈر, جیسے صوبائی ہے ویسے سٹی گورنمنٹ کا ہونا چاہیے, تاکہ جو کنفیوژن آج ہے وہ ختم ہو. اور مزید کافی اس میں امینڈمنٹس ہیں, جو موٹی موٹی چیزیں تھیں وہ میں آپ کے سامنے لے کے آ رہا ہوں. پھر میں یہ کہوں گا کہ ہماری میٹنگز چل رہی ہیں, آج بھی ہماری میٹنگ تھی پیپلز پارٹی کے. ایک سوال میرے ذہن میں ایسے آ رہا ہے, دس از اونلی فار دا سیک آف ڈبیٹ, کیونکہ میں نے پہلے بھی کہا کہ بہت سارے لوگ ہیں جو مانتے ہیں کہ شاید 2001 کے اس سسٹم نے ایٹ لیسٹ شہر کراچی کو بہت کچھ دیا, لیکن آپ کو نہیں لگتا ہے کہ شاہی صاحب نے جیسے کہا کہ ایک طرف ہم ڈیولیوشن آف پاور کی بات کرتے ہیں, دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کانسنٹریشن آف ریسپانسبلٹی اینڈ اتھارٹی بھی ہو جاتی ہے, ان دا سینس کہ جی شہر کراچی میں اگر بلیک آؤٹ ہوتا ہے تو لوگ ناظم کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں, یہاں لا اینڈ آرڈر کی کچھ سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے تو ناظم کی طرف دیکھتے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایک شخص کے اتنے پاورز ہونا بھی صحیح ہے؟ دیکھیں, ایسا نہیں ہے کہ پاورز جو ہیں وہ سارے ناظم کے پاس ہوتے ہیں. ڈیولیوشن کا مطلب ہے کہ سٹی کے پاور جو ہیں وہ ٹاؤنوں میں جاتے ہیں اور ٹاؤن کے پاورز اور نیچے جاتے ہیں اسی لیول پہ. یہ ابھی انڈر پروسیس تھا, مزید اور پاورز جانے چاہیے. اگلی بار اگر متحدہ قومی موومنٹ کے پاس یہ حکومت آئے گی تو ہم مزید ٹاؤنز کے پاور جو ہے وہ نیچے دیں گے. یہ ضروری نہیں ہے سٹی کے پاس, جیسے میں مثال دے دوں سڑکیں بنانے کا, جو بڑی سڑکیں ہیں وہ سٹی بناتی ہے, ادروائز سارے پاورز ٹاؤن میں ہیں. ایسا نہیں ہے کہ صرف ناظم کے پاس ہی کمپلیٹ پاور ہے پورے شہر کا. اور جب آپ کہہ رہے ہو کہ دنیا دیکھتی ہے ناظم کی طرف, ہم لینڈ کنٹرول کی جب بات کرتے ہیں تو جتنی ایجنسیز یہاں کام کر رہی ہیں کراچی میں, جتنا انٹرفیئرنس یہاں ہے کسی اور جگہ نہیں ہے. ناظم تو بہت محدود علاقے کا ناظم ہے. 75% کراچی جو ہے وہ مختلف دوسری ایجنسیز کے ہاتھ میں ہے. آپ ریلوے لے لیں, آپ کنٹونمنٹ لے لیں, آپ اور بہت سارے علاقے ہیں کہ مثال دے رہا ہوں میں, لیاری کو پیسے نہیں ملتے زیادہ, لیاری ٹاؤن کو, میں بھی مانتا ہوں اس بات کو. ٹھیک ہے, اب ایسا کچھ فارمولا بنانا چاہیے کہ اس کو پیسے ملے. اس سسٹم کو جو فلاز ہیں اس کو آگے بڑھنا چاہیے اس میں, یہ نہ کہ مطلب اس کو ختم کر دیں. تو پھر پولیس کا محکمہ سب سے زیادہ کرپشن ہے, ایف آئی اے کے محکمے میں کرپشن ہے, کسٹمز کے محکمے میں کرپشن ہے, بند کر دیں ان کو. ایسے نہیں ہوتا ہے دنیا میں. آگے جانا ہے آپ نے, جہاں فلاز ہیں ان کو امینڈ کریں, رولز کو ان کو ٹھیک کریں, آگے چلیں. میں مانتا ہوں ایسے جو یہ کہہ رہے ہیں شاہی سید بھائی کہ ایسے ٹاؤنز ہیں جہاں ریونیو جنریشن نہیں ہے, تو اس کے لیے فارمولا بنائیں نا. اب مصطفیٰ کمال صاحب نے گڈاپ کیا نام ہے اس کا, لیاری میں پانی دیا, سٹی گورنمنٹ کا پیسہ تھا وہ. اگر وہ چاہتے تو کہیں اور اس پیسے کو لگا سکتے تھے سیاسی فائدہ اٹھانے کے لیے, مگر انہوں نے پانی لیاری کو دیا. لیاری ایم کیو ایم کا ووٹ بینک بھی نہیں ہے. اس کے بعد 2 آئیلینڈز تھے, بابا اینڈ بھٹ آئیلینڈ, ادھر پاکستان بننے کے بعد آج تک وہاں پانی نہیں پہنچایا گیا اور دوسری جماعتوں کا ہولڈ ہے وہاں. کسی نے سوچا نہیں کہ میں یہاں صاف پانی پہنچا دوں. مصطفیٰ کمال نے پائپ وہاں بچھایا اور پانی پہنچایا, اس کا خرچہ آتا ہے. آپ ان کے اس بات کا کیسے جواب دیں گے سر, جو یہ عام لوگوں کے ذہن میں بھی شاید تاثر ہے کہ یہ پاور اسٹرگل ہے, اٹس آل اباؤٹ پاور. دیکھیے جو چیز ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پرفارمنس کو میجر کریں, وین یو سے پاور, اگر میں آپ کو اوپر سے نیچے لے آؤں تو ملک کی جب سیاست ہوتی ہے پرائم منسٹر پریزیڈنٹ بنتا ہے, اس پاور. ٹھیک ہے, ایک جماعت ہے, سیاسی جماعت ہے, وہ پاور میں آنا چاہتی ہے اور اپنے عوام کے لیے کام کرنا چاہتی ہے. اٹ از اے اسٹرگل آف پاور. میں کب منع کر رہا ہوں. اب جب کراچی میں پاور ہماری 3rd ٹیئر ہمارے پاس تھی, متحدہ میں مثال دے رہا ہوں آپ کو, متحدہ قومی موومنٹ کے پاس 3rd ٹیئر تھی, اس نے کام کر کے دکھایا. جب آپ کے پاس ایبسولوٹ پاور آیا, آپ نے پورے ملک میں ایک مثال قائم کی کہ جب ایک جماعت کے پاس ایبسولوٹ پاور آیا تو اس نے ڈیلیور کر کے دکھایا. تو یہ ایک مثال ہے. اس طرح سیاسی جماعتیں آگے بڑھتی ہیں, بالکل پاور کی اسٹرگل. لیکن وسیم صاحب تھرو آؤٹ تو ہم اتنے عرصے میں یہ بھی سنتے رہے, یہاں بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ پاور آئی, پاور کے ساتھ رسپانسبلٹی بھی آئی, اس رسپانسبلٹی میں کئی جگہ آپ نے ڈیلیور بھی کیا, لیکن ساتھ ہی ساتھ تھرو آؤٹ ہم سنتے رہے کہ مصطفیٰ صاحب کی ایک کمپلین تھی کہ ایبسولوٹ پاور سے مل ہی نہیں رہی ہیں, نہ بجٹ ملتا ہے, نہ ابھی لوگوں کے پاس کنٹرول ہے. کئی چیزوں پر وہ کہتے تھے کہ جی یہ میرے کنٹرول میں نہیں, یہ میرا ذمہ نہیں ہے. میں تو آپ کو بتا رہا ہوں نا, بہت سارے علاقے ایسے ہیں کراچی میں, میرے خیال میں 33% مصطفیٰ کے پاس ہوگا, مصطفیٰ کمال صاحب کے پاس ہوگا, باقی تو دوسری ایجنسیوں کے پاس ہے. بالکل اس میں رہتے ہوئے انہوں نے کام کیا. لائک اگر میں پولیس کے محکمے کی بات کروں تو رمضان کا مہینہ اگر آپ یاد ہو تو والنٹری لوگوں کو سٹی گورنمنٹ نے سڑکوں پہ چھوڑا اور انہوں نے ٹریفک کنٹرول کیا.
ٹریفک پولیس کا کام نہیں رہ جاتا تھا رمضان میں کہ وہ ٹریفک کنٹرول کر سکیں. ان لڑکوں نے کھڑے ہو کے سڑکوں پہ ٹریفک کنٹرول کیے. لوگ جانتے ہیں کراچی کے. تو ہم اون کرتے ہیں اس کو, ایسا نہیں ہے. اور یہ صرف ہم ہی نہیں ہیں, یہ شاہی سید صاحب یہ بھی اون کرتے ہیں.